बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़ईम स्तासो मलगरे मोहम्मद इस्माइल तोड़ो यो वीडियो में जोड़ कला अगब और इन बिया बदाई ज़कवे दा द्वेमा ओ अगे के मुंग ढेर इल्म तासो लमुंग द क़िरत तजवीद दर को अगे सर बार बार सफ़र के हज़र के गाड़ी की बचो सर दा प दगे लगवे घट आवाज़ सरा उचित आवाज़ सरा पढ़े के लगावे पदे गाने में और दिन पीस दके हाँ कंप्यूटर से लगावे लाउड स्पीकर वो लगावे और दा इस दके नरात व असाहा दा टिक्शो और कवायद ता उस्तमा हुए उस चीज़ें अगबा स्टा सोलवान दे दमुंदा सबक बजो हुए मा नो देश रबा अगा लुम्बे च क्लिप ते कना अगा मानो कोड़े 0311 444 0006 दादरी सलूट क्लिपुन दे मानो कोड़े नागा बटिक्शी नो तासो मा सर सर वाये और तवज्जो सर क़िरत तजवीद टिके अऊज़ु ज़ो नहीं ज़ू बिस्मिल्लाह है ना बिस्मिल्लाही बिस्मिल्लाही दिने लवच मुंगोई दा मजहूल वायु अऊज़ु ज़ो ना हम देखिए पिंज़ गलते को नंबर एक हमज़ा अलग ऐन अलग बियल बियल न वायु बल न हमज़े पता लगी आ न दा ऐन ऊ बल्कि औ न हमज़ा शो न ऐन शो सिशु औ आगे दाल जुबान का सिरा ऊपर दांतों के साथ अऊज़ु और मंग ज़ू पजे ज़ू वायु तासो ता रेज़े वायु दा गुज़े शो रेज़े दा गुज़े शो कना हाँ दा टिक्के बार बार छ हमज़ा अलग आवाज़ राशि आगे ऊ आगे ذال ذو أعوذ ذال دا से बने हुए तो चल खेमा أعوذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم उस दाश सल पेरे हुआ है करेक्ट ठीक है करना तो मख के जम क्लास मख के चलो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم रजीम सल पेरे हुआ है बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क्लक हा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक दिक व बिहम हा टिक टिक वाए मासरा व तबारक अस्मुक रा व तआला जद्दुक व ला इलाहा गैरुक أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خدا الله أكبر متك الله أكبر را أكبر را موتا कर के उलमा में वही हमजा ज़ाहिर है السلام عليكم ورحمة الله हमजा दा मुलियाना में السلام عليكم ورحمة الله السلام غلط السلام عليكم دا الله الله ده غلط الله أكبر يورا موتا نوي علماء حتى के علماء इमामान और यो हमजा टिक नवई السلام عليكم عين السلام عليكم टिक के दा और अल्लाह अकबर इंग्लिश सुना इंग्लिश की स्पीच और स्पीक अंग्रेज़ों की तरह तो कुरान की स्पीच और स्पीक अरब की तरह इक़रा कुरान बिलहुल अरब व अस्वातिहा कुरान पढ़ो अरब की आवाज़ों से और अरब के अंदाज़ों से अफसोस चिम क़िरत तजवीद ने टिक को आप की को बना दा टिक के क़िरत तजवीद बिल बिल अल्लाह अकबर अस्सलाम अलैकुम रा अच्छा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आलमीन रा हा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम ठीक है मालिक यौमिद्दीन इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन नस्तईन अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका दुआ कुनूत अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका मुझे नस्ताइनुका ठीक है कुरान ठीक के अल्लाह बंदिगानो अतलस काला एमएस कवे एमबीए बीबीए कवे हाँ दगे पाला खत अकड़ा बलागाने नोट्स तैयार हुए
vocabulary, dictionary, spelling. No dini mizda kya kana. Ha? No. Hamza ठीक है. اهدنا الصراط المستقيم. اهدي اهداء لا مجهول غلط. اهدنا الصراط المستقيم. صاد صاد صادق تكة صادق صادق. اهدنا الصراط المستقيم. طل مستقيم. قاف دار انا باتشو. كاف قاف. أق قلب قلب زلو كلب سبي. انتول قاف كاف وايد سونا غلط كاركم سنگ انگلش کې کنه سټرا دا یو شان دی ګوره یو څه ته وي نچې ته وي چې بوتل کې مونږ چو یو سترګو کې چې تنکو غورځيږي هغه ته وي سټرا دوانو سپیلنګ لګنه پرنسپل ته وي اصول ته وي خو سپیلنګ جدا دی دا به زده کو کنه انګلیش د پاره خو باباګانې خطا کړه دیني به زده کې دا ټیک دال اهدنا الصراط المستقيم. مستقيم. صراط الذين ذين دا غذال لا غذال زبان का सिर ऊपर दांतों के साथ ثا ذال ثم ذال टिक्का ثم ذال ذلك ذلك ذلك. صراط الذين لام के जब दन नहीं और ذا के باري لقى نريغنت. صراط الذين أنعمت عليهم. أنعم نون باندې زبر دوی په کس کافر کیږي او غلطی سره وینو ګناه کبیره ده هندونه غټه غلطی ده. أنعمت عليهم. أنعمت عليهم. أنعمت عليهم په کس کافر کیږي په غلطی سره ګناه ده. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. غير خدا مو مور سره ګول ما ګول نه کوي خلا به ګول ما ګول نه کوي لکه ضاد ادا کوي ضاد بسنګ ادا کوي ته مې خو بیا وره د جبه دا سایډ چي دي دا به جلو غاخونه ته یوسه ولا زوا خو دي دی کنه زوا زوا دي دی کې برا زوا خو چې ضاد وې زبان کی کروٹ دالوں کے جڑوں میں ولا الضالين ولا الضالين. नहीं زده کوي 15 ورځو کې 2 غنټې ورکې 30 غنټو کې د زده کیږي نو کله وې زده کوي سکول ام اس ام بي اي بي بي اي دا ولس اتلس کاله وي او بسم الله مو غلطه ده. نواز شریف سے عمران خان سے وہ زرداری سے وہ دا غزوی حتی کہ مولانا فضل الرحمن صاحب ټول سونه خپل انګلیش کې تقریرونه کوي د ټول قوم متحده باندې کې تقریرونه انګلیش کې ټول موجود دي ګوره ښه خدا علماونه علاوه تاسو ګوره بسم الله الرحمن الرحیم څنګه ټول غلط دي او کنه غلط وایو نو ټیک کې خفه کېږي ما دین زده کې. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا ضالين ولا الضالين. يذكروا إن شاء الله. قل هو الله أحد. قل هو الله أحد الله الصمد. صاد عدال کے باقل قلق يتمويليو صمد. تبت يدا أبي لهب وتب. كسب نا كسب هذه حركة. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. التحيات لله والصلوات والطيبات
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا ठीक है وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ٹھیک شو دا دویم کلپ شو لومبیو مخکې اوره دې سره بار بار سبق وایا 0311444006 په دې باندې دا تجوید مونږ زده کوو. ستاسو ملګری محمد اسماعیل تورو. اوس بل کلپ کې به دعای قنوت او د جنازې سبق تکړه شیخه دا ما خو درې سرور کلیپونه جوړ کړو تاسو به ته پر ډېر مهنت کوئ ګوره دا 15 ورځې په لګاوې یو بل ته به اوروي. السلام علیکم.